السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ جی. گوہر رحمان صاحب ہمارے پاس جناب رخشائی سعودی عرب سے تشریف لائے ہیں. ویلکم جناب, خوش آمدید. کیا حال چال ہیں؟ یہ جناب ہمارے انمول مشترکہ فارم کے ایگزیکٹو ممبر ہیں, انمول اعتماد کے بھی, اور الحمدللہ اس دفعہ ہمارے پاس آ کے یہ انمول فیڈ مل میں بھی شامل ہوئے ہیں اور انمول فیڈ مل کے بھی باقاعدہ ممبر ہیں. یہ ہمارے مینیجر صاحب آئے جی آگے استقبال کے لیے. شکریہ جناب مینیجر صاحب. کیا حال ہیں جی؟ ابھی تھوڑا سا گوہر رحمان کل کے آئے ہوئے ہیں تو انہیں کچھ چیزیں ہم نے دکھائیں, پھر بھی آپ دوستوں کو بھی دکھاتے ہیں. گوہر رحمان یہ ہم نے بنایا جی چھوٹے بچوں کے لیے پورشن. اس کو یہ کونے سے شروع کریں گے, اس کونے سے اور یہ وہ کونے تک جائے گا. تو یہ چھوٹے بچوں کے لیے پورشن ہے, وہ جو دوسرا پورشن ہے وہ بڑے یعنی کہ بڑے بچوں کے لیے. یہ دو پورشن اس طرح چھ مہینے سے بڑے, یہاں تک جو ہے ہم نے کوئی بچوں کو چھ مہینے اس پورشن میں رکھنا ہے, اس کے بعد دوسرے پورشن میں شفٹ کر دینا ہے. پتر اور رستہ میں تو انہوں نے کہا جی کھول دو ادھر دو چار بجے, ادھر سے بند کروا کر وہ توڑی ڈال رہے ہیں. ہاں ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. لیں جی یہ ایک شیڈ یہ بنایا, ایک شیڈ یہ بنایا, یہ چیزیں ہم نے ایکسٹینڈ کی ہیں. اس میں بھی مروا, اور تھوڑا سا لڑکوں کو کہہ کے جو کہہ دیا وہ مروا دیا, جو نہیں کہا وہ نہیں. نہیں نہیں جی یہ بھی ماریں گے, ماریں گے. حال ہی چلیں. یہ دیکھیں جی یہ اس کے نیچے سولنگ لگوا دیے تاکہ بارشوں میں جو ہے نا پانی والا مسئلہ زیادہ نہ بنے. گوہر رحمان دیکھ لیں, وہ پہلے آ گئی بلبل, اسے پتا ہے کہ ہم آ رہے ہیں. بس یہ سارے دو دو والے معاملات ان کے سیدھے ہو جائیں گے انشاءاللہ. یہ کمزور بھی اسی لیے ہو گئی نا, اتنے اتنے بڑے جو ہے نا یہ کھوتے کھوتے جتنے تو ہیں ماشاءاللہ. یہ لے تیسرا بھی آ کے چمک گیا بیچ میں. یہ دیکھیں ماشاءاللہ, یہ اپنی بلبل ہے جی. گوہر رحمان میں نے آپ کو کہا تھا کہ اپنی ایک بچھڑی بیانے والی ہے, تو یہ بچھڑی ہے جی. ہاں کتنے مہینے کے پیریڈ میں یہ بس تیار ہے, گائے بن گئی ہے اللہ کی مہربانی. جو پریگننٹ ہو گئی کنفرم ہو گئی نا وہ گائے بن گئی اللہ کی مہربانی سے. اس کی ماں بھی میں نے آپ کو دکھائی تھی. ہاں وہ بھی سننے والی ہے. بس کیوں ڈری جانی پتری, یہ جی ہمارا کنگ ہے اور ماشاءاللہ کافی قداور ہے, لینتھ بھی کافی ہے الحمدللہ. سما الحمدللہ. یہ بھی پریگننٹ ہے سونے والی ہے الحمدللہ. یہ بھی اپنی گائے پریگننٹ ہے سونے والی ہے اور اچھی قد کاٹ کی گائے ہے. دیکھیں نا کلر جس کا چینج ہوا تھا. ہاں نہیں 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 وہ ادھر ہے, وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں جس نے کلر چینج کیا تھا نا وہ. اور ہے چودہ نمبر کی تھا ابھی ادھر ہی. ہاں میں نے دیکھی ہے بالکل وہ کھڑی جی. وہ دیکھ کتنا ڈارک ہو گئی دوبارہ, پہلے وائٹ ہو گئی تھی اب دوبارہ ڈارک ہو گئی. یہ جی ماشاء اللہ موسم سرد ہے اور جانور سردی بھی فیل کر رہے ہیں. یہاں کچھ بارشوں کے بھی چانس لگتے ہیں. یہ ہمارا چن ہے جی, ساتھ میں گوری کھڑی ہوئی ہے. چن اور گوری دونوں. گوہر رحمان دیکھو بچڑی نے کتنا کل نکالا ہے ماشاء اللہ, پوری بڑی گائے بنے گی جب تیار ہوگی نا, یہ بڑی گائے بنے گی ماشاء اللہ. یہ ہمارا یافور ہے جی بلوری آنکھوں والا, یہ اس کی ماں پیچھے بلوری کھڑی ہوئی ہے. یہ ہمارا دوسا ہے, دوسا بھی آ گیا ہے پیار کروانے کے لیے. یہ ہمارا چن ہے جی, چن کو بھی پتہ لگ گیا کہ ہم آ گئے ہیں تو یہ بھی ہمارے پاس تشریف لے آئے. گوہر رحمان آپ ہمارے ساتھ شامل ہوئے, نہ آپ نے ہمارا گھر دیکھا نہ باہر دیکھا نہ ہمیں دیکھا, اور آپ نے وہیں سعودیہ میں بیٹھے بیٹھے ہمیں اماؤنٹ بھیجی. ہم آپ کی محبتوں کو جناب سلام پیش کرتے ہیں اور خراج تحسین پیش کرتے ہیں, اور اللہ سے دعا گو ہیں, اور اللہ پاک سے دعا گو ہیں کہ وہ ہمیں آپ کی امیدوں پہ پوری اترنے کی طاقت اور توفیق عطا فرمائے. اللہ کرے کہ اعتماد مزید بڑھ جائے. آمین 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 سم آمین سم آمین.
اوئے بندہ بن، یہ ہمارا رستم ہے جی، خان صاحب سے بھی لاڈیاں کی ہیں انہوں نے. ہٹ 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 ہٹ. ابھی جی خان صاحب ماشاءاللہ کل سے آئے ہوئے تھے، تو آج خان صاحب کی روانگی ہے. ہم اللہ پاک سے دعا گو ہیں کہ بخیر و عافیت منزل پہ یہ پہنچیں، اللہ پاک ان کی حفاظت فرمائے. یہ ہمارا جمال ہے جی، لیں جی دوستو اجازت دیجئے، آپ سے اجازت چاہتے ہیں کیونکہ خان صاحب کی واپسی کی سیٹ ہے، تو ٹائم ہمارے پاس تھوڑا ہے. انشاءاللہ زندگی رہی تو آپ کے لیے نئی نئی ویڈیوز، نئے نئے آئیڈیاز، نئی نئی چیزیں لیتے لاتے رہیں گے، اور انشاءاللہ اللہ کی مہربانی سے ہمارے ان پروجیکٹس میں اللہ نے جو برکت رکھی ہے وہ آپ دوستوں کو نظر آئے گی اللہ کی مہربانی سے انشاءاللہ. بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ. جی گوہر رحمان، میرا خیال ہے اب ہم چلنے کے لیے ان سب سے جانوروں سے بھی اجازت لیں، سارے اکٹھے ہوئے ہیں آپ کے گرد، کیونکہ ٹائم ہمارے پاس جانے کے لیے پیچھے تھوڑا ہے. تو دوستو لو جی ماشاءاللہ، میرا خیال ہے یہ بھی تیاری کی طرف آ رہی ہے. بلبل کچھ، سوری چاند، چاند جو ہے نا اس نے بھی کچھ تھوڑا سا لگتا ہے مجھے ہمانے میں روشنی ڈالی ہے، تو اللہ خیر رکھے گا انشاءاللہ. اجازت دیجیے دوستو، زندگی رہی تو انشاءاللہ آپ سب سے گپ شپ ہوتی رہے گی، اللہ کے حوالے، رب رکھا جی.